कभी कभी खुश फहमी को भी दिल में जगह देनी चाहिए, इससे दिल राजी रहता है। कुछ चीज़ें बहुत अरसे बाद भी पलटकर शर्मिंदा करने आती हैं, खास तौर पर किसी को दिया हुआ धोखा या कोई बोला हुआ झूठ। अगर इश्क जिंदा हो तो नफ्स का असर खत्म हो जाता है। खुशी कोई तैयार शुदा चीज़ नहीं है कि आपके अपने आमान से हासिल होती है। दिल में अजीम मकसद लेकर अपनी आंखों में चमक और अपने चेहरे पर मुस्कुराहट के साथ जिंदगी में आगे बढ़ो। जहाँ से सीखा जाए वहाँ पर चालाकी दिखाना गुस्ताखी है। घर में रहने वालों को ही पता होता है कि इस घर की कौन सी दीवार कमज़ोर है। गलत दरवाजे बंद होना ज़रूरी होते हैं सही दरवाजे खुलने से पहले। इसलिए जब कभी हर खुला दरवाज़ा बंद हो जाए तो समझ लो अल्लाह ने कोई ख़ास इंतज़ाम किया है। कुछ लोग रिस्क होते हैं, लेकिन कुछ हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी होते हैं। वही पसंद है अहले रिया को दुनिया में, जो पारसा ना हो मगर पारसा नजर आए। जो शख्स दूसरों के गम से बेगम है, आदमी कहलाने का मुस्तहिक नहीं। हर उस दस्तक को सुने जो आपकी रूह को खुशी दे। इंसान को किसी की नीयत जानने का नहीं, बल्कि अपनी नीयत साफ रखने का अजर मिलेगा। अगर साबित कदम रहा जाए तो रास्ते खुद ब खुद बन जाते हैं। सियाहकारियाँ, बुराइयाँ और गुनाह जमा होकर कब्र और जहन्नम का ईंधन बनते हैं। जहाँ बहुत लोग बोलना चाहे, कभी कभी वहाँ खामोश रहना ही बेहतर होता है। मुश्किल में फंसे हुए शख्स की मदद करना उसका हक है और आपका फर्ज। जब कोई समझ ना रहा हो तब खामोश हो जाना बेहतर है, क्योंकि बहस बातों को बिगाड़ देती है। अच्छे दोस्त की दोस्ती छत की मानिंद है, जो आपको धूप और बारिश से बचाती है। अपने तजुर्बात को उठाए फिरने की बजाय सीढ़ी बनाओ और उसके जरिए ऊपर चढ़ो। अल्लाह से डरने वाले नीयत के खोटे नहीं होते। ज़बान अल्फाज कहती है, लहजा सच बताता है। गुस्सा उन कपड़ों को फाड़ देता है जो आपके अखलाक का पर्दा किए हुए होते हैं। अच्छे और मुस्बत ख्यालात किसी दौलत से कम नहीं होते। कुछ बातों से लाइल्मी ही बेहतर होती है, क्योंकि मालूम होने पर हम दुख के दरिया में उतर जाते हैं। सबका दोस्त किसी का दोस्त नहीं। एक दिन खौफ ने दरवाजे पर दस्तक दी। जुर्रत उठी, दरवाज़ा खोला, बाहर देखा तो वहाँ कोई भी न था। कुछ दरवाजे मुकम्मल किए जाने ज़रूरी होते हैं, बगैर ये जिक्र किए कि उनके पीछे कौन था, और बगैर नदामत के कि क्या कुछ छुपा रह गया होगा। जब आपको अपनी ज़ात की कदर और कीमत की पहचान हो जाए तो आपके बारे में कुछ भी कहा जाए आपको तकलीफ़ महसूस नहीं होती। आलिम का इम्तिहान उसके इल्म की कसरत से नहीं होता, बल्कि ये देखना चाहिए कि वो फितना अंगेज़ बातों से कैसे बचता है। मकान पक्का हो या कच्चा, ज़िंदगी गुजर जाएगी, लेकिन ईमान पक्का ना हुआ तो कब्र की ज़िंदगी गुजारना मुश्किल हो जाएगा। अच्छे वक्त में गुरूर से बचना और मुश्किल वक्त में ना उम्मीद ना होना अक्लमंदी की निशानी है। गलत चीज़ का चुन लेना चेहरे की रौनक छीन लेता है। जितनी भी हलाल चीज़ें अल्लाह ने इंसान के लिए बनाई है, उनमें इंसान के लिए कुछ न कुछ ज़रूर फ़ायदा मौजूद है। वो बेमकसद नहीं। तन्हाई में ख्यालात और भीड़ में अपने अल्फाज की हिफाजत कीजिए। इंसान की ज़िंदगी में ऐसे लम्हात आ ही जाया करते हैं जो वह गुमान में भी नहीं होते। उनको बसर करने के लिए सबसे अच्छा तरीका यही है कि उनको गुजर जाने दिया जाए। शिकायत छोड़ देना
गिला ना करना ताल्लुक छोड़ने की तरफ पहला कदम होता है। जिस्म 100 बार जले तब भी वही मिट्टी है, रूह एक बार जलेगी तो वो कुंदन होगी। मुश्किल काम मौत से बचना नहीं बल्कि बुराई से बचना है, क्योंकि वो मौत से ज़्यादा तेज़ी से आती है। मोहब्बत इंसान को महबूब के सिवा हर चीज़ से अंधा कर देती है। वो लोग जिन्होंने गम को लोगों की निगाह से बचाया, और वो लोग जो अपने गम को रात के आंसुओं तक ले गए, वो कामयाब हो गए। आंसू सिर्फ दिल सख्त होने की वजह से खुश्क होते हैं, और दिल का सख्त होना गुनाहों की वजह से होता है। लोगों की खातिर तवाज़े करो ताकि उनके शर से महफूज और उनके मकर व फरेब से सलामत रहो। आरिफ और सादिक वही है जो ख्वाहिशात को छोड़कर खुदा की पसंद का लिहाज रखें। जैसे हर इंसान की एक उम्र मुअय्यन होती है, ऐसे हर रिश्ते और जज्बाती ताल्लुक़ की भी एक उम्र होती है। वो ख़त्म हो जाए तो लाख मिन्नत समाजित और बदन की कशिश इसमें एक दिन का भी इजाफा नहीं कर सकती। उम्मीदों का भी अजीब मसला है। ये चोरी चोरी उगने वाली फसल है, एक बीज से इसकी सारी क्यारी भर जाती है। इंसान को लगता है कि हमें कोई उम्मीद नहीं, और अंदर ही अंदर कई उम्मीदें वाबस्ता हो जाती हैं। कभी कभी दूर भी होना चाहिए, दूर जाने से नफरतों की गिराह उतर जाती है, मोहब्बत की सूरत वाज़ेह नज़र आने लगती है। आंसू ज़रा सा पानी नहीं है, इसमें उम्मीदों की कश्तियाँ डूब जाती हैं। साहिबे दुआ साहिबे मोहब्बत होता है, उसी की दुआ कबूल भी है जो इंसानों, जानवरों, परिंदों और हर चीज़ से मोहब्बत करता है। मोहब्बत ना हो तो दुआ महज तकल्लुफ़ है। शाइस्तगी सिर्फ मेज़ पर चटनी ना गिराने ही को नहीं, बल्कि इसको भी कहते हैं कि कोई दूसरा गिरा दे तो उस पर ध्यान ना दिया जाए। खुशी वो वाहिद खूबसूरत चीज़ है जो हमारे पास ना होते हुए भी हम दूसरों को दे सकते हैं। मोहब्बत तो यूसुफ होती है, अल्लाह से डरने वाली, बुराई पर मायून नहीं होने देती। लाज़े खुदाबंदी उन दिलों पर तो खुलते हैं जिन पर गिरा लगी हो, मगर उन दिलों पर कभी नहीं खुलती जिन पर ताले लगे हो। और बदतरीन ताले तकब्बुर और घमंड के। हंसना बहुत ज़रूरी है, जिससे रात के अंधेरे में रोती हुई सिसकियों और दहाड़ती हुई चीखों की आवाज़ मद्दम हो जाती है। जब तक बात दिल में है वो आपकी ताकत है, जब ज़बान पर आ गई तो वो आपकी कमज़ोरी और किसी और की ताकत बन जाती है। अक्लमंद वो है जो मग़फ़िरत के ज़रिए गुनाहों की पर्दापोशी करता है। इल्म अल्लाह ताला का नूर है, और अल्लाह ताला का नूर गुनाहगार को दिया नहीं जाता। अल्लाह से मांगने वालों से अल्लाह वापसी का तकाज़ा नहीं करता। सजी हर चीज़ दुकानों में भरी लगती तो है, लेकिन तमन्नाओं के सिक्कों से खरीदारी नहीं होती। नफरत फैलाकर लोगों के दिल जीतना बहुत आसान है, सच सुनाकर लोगों के जहन जीतना बहुत मुश्किल। ज़रूरी नहीं हर बात पर दूसरों को खामोश करा देने वाला जवाब दिया जाए। कभी जो खुद भी खामोशी इख्तियार कर ली जाए तो ईमान भी सलामत रहता है, और मान भी। उन लोगों के साथ मिलने में बहुत एहतियात की ज़रूरत है जिनके अल्फाज उनके किरदार के मुताबिक ना हो। तजुर्बात का, लोगों का, हादसात का कुछ तय नहीं होता। वही तजुर्बा जो एक शख्स को कुंदन बनाता है, किसी दूसरे को चकनाचूर कर देता है। आज से ज़्यादा गहरे ज़ख्म ज़बान के लगाए हुए होते हैं। मुश्किल वक्त में दिलासा देने वाला कोई अजनबी ही क्यों ना हो, दिल में उतर जाता है, जबकि मुश्किल वक्त में किनारा कर लेने वाला कोई अपना ही क्यों ना हो, दिल से उतर जाता है।
पानी देखा न ज़मीं देखी न मौसम देखा, बेसमल होने का इल्ज़ाम शुजन पर रखा। हकीकी इंसान वो है जो अपने जिस्म के मुर्दा होने से ज़्यादा अपने दिल के मुर्दा होने का खौफ रखता हो। तौबा के इत्र से खुद को मुज़य्यन कर लो, तुम्हारे गुनाहों की बू तुम्हारी तज़लील न हो पाई। बाज़ औक़ात हम दूसरों को उन अल्फाज से तसल्ली दे रहे होते हैं जिनको सुनने की हमें खुद सख्त ज़रूरत होती है। अल्लाह की नेमतों पर गौर करने से अल्लाह से हया आने लगती है। फिर इंसान इस बात से शर्मा जाता है कि अल्लाह ही की बख्शी हुई नेमतों को उसी की नाफरमानी में इस्तेमाल किया जाए। हर काम को उसी दिन मुकम्मल करो, क्योंकि हर दिन का अपना एक काम होता है। खिलाने वाले बनो ताकि हाकिमाना सोच पैदा होगी, खाने वाले ना बनना, नहीं तो गुलामी की सोच जन्म लेगी। कामयाबी आकर आपको तलाश नहीं करती, आपको बाहर जाकर हासिल करना होगा। अच्छी यादों को दिल में ही रखना चाहिए, इनसे लोगों को कोई गर्ज नहीं होती। मोहब्बत की खुशी बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, लेकिन इसका दर्द निहायत खौफनाक है। सब्र देकर नहीं भेजा जाता, आहिस्ता आहिस्ता हर आजमाइश पर अता किया जाता है, वरना इंसान तो अपनी पहली आजमाइश को ही आखिरी हद मान लेता। दर्द अल्लाह से बांट लो तो रूह को भी सुकून आ जाता है। सुकून इंसान का कमाल नहीं बल्कि रब की आता है। लोगों के अखलाक के मुताबिक उनसे मेल जोल रखो और अमाल में उनसे अलहदा रहो। अक्लमंद वो है जो अपनी ज़बान को गीबत से बचाए, और मोमिन वो जिसका दिल शक से पाक हो। जो आदमी सब्र इख्तियार करता है वो कामयाबी पाता है, जो जल्दबाजी करता है वो ठोकर खाता है। खुशामद और तारीफ का लालच शैतान की दो निहायत मजबूत दाव है। अल्लाह को बहुत प्यारे हैं वो लोग जो सख्त मुश्किल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से मदद मांगते हैं। नफरत बेचैनी पैदा करती है, बेचैनी अंदेशा पैदा करती है, और अंदेशा सुकून से महरूम कर देता है। मोहब्बत ना हो तो सुकून नहीं। जब इंसान की आंखों से नदामत के आंसू बहते हैं तो उस पर रब की रहमत बरसती है। इसी अमल का सवाब उसमें सख्तियाँ झेलने के मुताबिक मिलता है। जिसे जितना ज़्यादा हालात तोड़ते हैं अल्लाह उसे उतना ही मजबूत बना देता है। ज़मीन पर बैठने वाले को नीचे गिरने का खौफ नहीं होता। जिस्म गंदा हो तो लोग दूर हो जाते हैं, दिल गंदा हो तो रब की रहमत दूर हो जाती है। घर बड़ा हो या छोटा, मिठास ना हो तो इंसान क्या चूड़ियाँ भी नहीं आती। कभी किसी को ये मत कहो कि तुम मुझे याद रखना, तुम अगर याद रखने के काबिल हुए तो यकीनन याद किए जाओगे। अगर सलाहियत ना हो तो मर्तबे से बढ़कर कोई सज़ा नहीं। ख्वाहिश भी हमारी और उम्मीद भी हमारी, यूं गम का इंतखाब हम खुद करते हैं। लहजे में नरमी हो तो अल्फाज भी शिफा लेते हैं। जिंदगी की सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि दुनिया से कोई अपना ईमान सलामत लेकर चला जाए। मालिक की रिज़ा की तरफ हर वक्त मुतवज्जे रहो। पढ़ो तो इसीलिए, जियो तो इसीलिए, मरो तो उसके लिए। कोई भी गलती हकीकत में अपने आप पर ही जुल्म है। जब आखिरत से ताल्लुक टूटता है तो बंदा दुनिया के गिर्द ही घूमता रहता है। तज़किया नफ्स, अंदर की पाकीज़गी एक ऐसा काम है जो इसमें मशगूल हो गया वो कामयाब हो गया। ये नहीं कि वो कामयाब हो जाएगा, बल्कि वो कामयाब हो गया। गुनाह गिने नहीं जा सकते। जो गुनाह आपने समझकर किए वो तो आप गिन लेंगे,
بعض اوقات ہم اپنی طرف سے نیکی کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں گناہ ہوتا ہے۔ بعض اوقات ہم پرواہ ہی نہیں کرتے، ایک بات کہہ دیتے کام کر جاتے ہیں اور وہ بڑا گناہ بن جاتا ہے۔ تو جانے انجانے میں سب گناہوں سے معافی مانگنی چاہیے۔ آج ہر کسی کا دل پریشان ہے، اس لیے کہ اس میں بندے کے اپنے کردار کی نفرتوں کے کانٹے ہیں جو چبھ رہے ہیں۔ اللہ کے ذکر سے دل کو پاک رکھو، اس میں صرف اللہ ہو تو یہ سکون پا جائے گا۔ اس دنیا کی تکلیف سے، اس دنیا کی تنگیوں سے راحت حاصل کرنی ہے تو اللہ کو یاد کرو۔ ان وبائی امراض، ملکی حالات کی پیچیدگیوں اور ان نزاکت اور ان تکالیف میں، اس میں اگر راحت چاہیے، سکھ اور سکون چاہیے تو اللہ کو یاد کرو۔ کوشش کرو شب و روز اللہ کی یاد میں بسر ہو، دین کا کام کرتے رہو، دین کی بات کرتے رہو، دین کی بات سنتے رہو۔ دنیا کے کام بھی جب شریعت کے مطابق کیے جائیں تو وہ بھی دین بن جاتے ہیں۔ ظلم کا بدلہ ظلم سے دیا جائے تو ظلم چلتا رہتا ہے، اس لیے ظلم کا بدلہ انصاف کرنا ہے، اور انصاف بطور سزا نہیں ہوتا۔ انصاف زندگی کی حفاظت کے لیے ضروری ہے۔ جہاں سے انصاف اٹھ جاتا ہے وہاں دہشت گردی ہوتی ہے۔ ہمیں اللہ سے یہ شکایت تو ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم پر کافروں کو چلا رکھا ہے، اللہ ہماری مدد نہیں کرتا، لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا کردار کتنا غلط ہے، اور نتیجہ تو امن پر اور کردار پر مرتب ہوگا۔ ہر گناہ حیا کو ختم کرتا ہے اور بے حیائی کو جنم دیتا ہے۔ شیطان اللہ کے غضب سے ڈرتا ہے، جبکہ مومن محبت الہی میں ڈرتا ہے۔ دین اللہ کا، دنیا اللہ کی، ہم اللہ کے، ہر کوئی اللہ کا، ہر چیز اللہ کی۔ پھر اللہ کی غیرت کو دین کی بے قدری کیسے گوارا ہو سکتی ہے؟ ایمان اسے کبھی قبول نہیں کر سکتا کہ اللہ کا دین اللہ کی دنیا میں بلند نہ ہو، جبکہ دین کا مالک بھی اللہ اور دنیا کا مالک بھی اللہ۔ کیا تمہیں مرنا یاد نہیں اور یہ یاد نہیں کہ دنیا آخرت کی کھیتی اور چند روزہ ہے؟ سارا دن کاروبار کے ہی پیچھے پڑے رہتے ہو۔ کاروبار اپنے اپنے گھروں میں کیا کرو اور اللہ کی ذکر کی مجلس میں اللہ کا ذکر کیا کرو۔ قرآن کریم تمام انسانیت کے لیے نازل فرمایا گیا ہے، اب یہ فیصلہ انسان نے کرنا ہے کہ شکر کی راہ اختیار کرتا ہے یا ناشکری کی۔ بندہ مومن کو اپنے ہر آنے والے لمحے کو اللہ کے سپرد کرنا چاہیے، کیونکہ جب بھی کوئی مصیبت، دکھ یا تکلیف آتی ہے تو ہم اگر اسے اللہ کی رضا کی صورت میں لیں گے تو دلی طور پر مطمئن رہیں گے، اور اگر ہم ہر تکلیف اور پریشانی کو ذاتی حیثیت میں لیں گے تو پھر ہر لمحے، ہر دن ہمارا دل ٹوٹے گا۔ جو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز نہیں ہو سکتا وہ کیا کسی کی بھلائی کا سبب بن سکتا ہے؟ تین باتوں کا ہمیشہ خیال رکھو، ہر حال میں اللہ کی طرف متوجہ رہو، حلال اور پاک غذا کا اہتمام کرو اور نااہلوں کی صحبت سے پرہیز کرو۔ جب انسان کا دل صاف ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے، اور جب ایمان مضبوط ہوتا ہے تو یقین کی پختگی عطا ہو جاتی ہے، اور یہی یقین کامل اس سے اللہ کی نافرمانی نہیں ہونے دیتا۔ اس دنیا میں سب سے بڑی مصیبت گناہ میں لذت ملنا اور اسے صحیح سمجھنا ہے۔
قوم کو رہنماؤں کی نہیں کام کرنے والوں کی ضرورت ہے۔ رہنما تو ہمارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافی ہیں۔ ہمارے رہنما تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ہمارے رہنما تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین ہیں، جن سے ہمیں قرآن اور حدیث اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا پہنچی۔ مسلمانی یہ ہے کہ سارے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ۔ اسلام کے باہر جو قدم بھی ہوگا وہ شیطان کے نقش قدم پر ہوگا۔ اعمال کا موقع ملنا ثواب ہے۔ اگر نماز برائی سے روک رہی ہے اور مزید اللہ کی پیروی پر مجبور کر رہی ہے تو نماز کا ثواب مل رہا ہے۔ یہ نہیں ہو رہا تو ثواب کوئی پہاڑ نہیں جو جمع ہو رہے ہیں اور صرف آخرت میں ملیں گے، ایسا نہیں ہے۔ عبادت کبھی عادت نہیں بنتی، ہر موقع کے لیے اٹھنا پڑتا ہے۔ ساری زندگی کا نمازی بھی اسے عادت نہیں بنا پاتا، بلکہ کوشش کرنی پڑتی ہے، وضو کرنا پڑتا ہے، نماز کے لیے اٹھنا پڑتا ہے۔ جب حق اور باطل کا پہلا معرکہ مقام بدر پر برپا ہوا، بے سر و سامانی اور اسباب کے نہ ہوتے ہوئے بھی اللہ نے فتح عطا فرمائی۔ اس عزوے سے جو سب سے بڑا سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ اپنے تمام اسباب استعمال کرنے کے بعد اللہ سے دعا کرنی چاہیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اسباب اختیار کرنے کے بعد مقام بدر پر مدد کی دعا کی۔ خود کو ذاتی خواہشات اور مفادات سے اوپر اٹھا کر اللہ کریم کی بارگاہ میں پناہ لو، مکمل اللہ کی اطاعت اختیار کر لو۔ پھر جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ گے تو ہاتھ خالی واپس نہیں آئیں گے۔ اللہ سے ہر حال میں بخشش طلب کرنی چاہیے، کیونکہ روز حشر اگر اللہ نے حساب مانگ لیا تو پھر ہم میں سے کوئی بھی اس پر پورا نہیں اتر سکے گا۔ ہماری بخشش صرف اسی صورت میں ممکن ہے کہ اللہ اپنا کرم فرما دے۔ عقیدت دل کا بھروسہ ہے جس کا تقاضا ادب ہے، اور ادب اطاعت کو چاہتا ہے۔ جب تک اس حیات مستعار کا ایک لمحہ بھی میسر ہے، اسے حیات جاودہ میں بدلنے کی گنجائش بھی موجود ہے۔ جس دل میں حق کی طلب نہیں ہوتی وہاں صرف دنیا ہی رہ جاتی ہے۔ ایمان مضبوط ہو تو حالات جیسے بھی ہو جائے بندہ مومن ثابت قدم رہتا ہے۔ روز محشر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے لیے دنیا کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم ہے۔ جس شخص کو استاد کی ذات سے محبت نہ ہو اسے یا تو برکات نصیب نہیں ہوتی، یا ہوتی ہے تو وقتی طور پر اور لمحاتی بات ہوتی ہے، بعد میں وہ یہ کیفیت کھو بیٹھتا ہے۔ دنیا کے کسی گوشے میں بیٹھا ہوا بھی جب مسلسل درود پڑھتا چلا جاتا ہے تو اسے حفاظت نصیب ہو جاتی ہے۔ اطمینان ایک کیفیت کا نام ہے اور دل میں قرار اللہ کے ذکر سے آتا ہے۔ جینے کی جو لذت ہے، جینے کا جو مزہ ہے، وہ تب ہے کہ ذکر الہی نصیب ہو جائے۔ اللہ کے ذکر کی کثرت اور اللہ کے دوستوں کی صحبت سے انسان کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ کبھی بدبخت ہو کر نہیں مرتا۔ ہر چیز کی صفائی ہوتی ہے اور دلوں کی صفائی اللہ کا ذکر ہے۔ دل کو چمکاؤ، اسے صاف کرو، روشنیوں کو سمیٹو، اور کم از کم اپنے ماحول سے، اپنے گھر سے، بہن بھائیوں، اڑوس پڑوس سے تو جھاڑ جھنکار مٹانے کی کوشش کرو۔ نیکی گھر سے شروع کرو، اپنا کردار درست کرو۔ اللہ کے دوستوں کی صحبت میں جانا چاہیے
لیکن اللہ کی پہچان حاصل کرنے کی اور اللہ کی معرفت حاصل کرنے کے لیے، ورنہ اولاد اور رزق تو اللہ جانوروں کو بھی دے رہا ہے۔ دنیا کی مثال ایسی ہے کہ یہاں پتھروں پر سونا پڑتا ہے۔ آدمی سمجھتا ہے یہ کام ہو جائے تو میری مشکلیں حل ہو جائیں گی، اس سے بڑی مشکل اور سامنے کھڑی ہو جاتی ہے۔ دنیا کا نظام ایسا ہے، لیکن ہر مشکل کے حل کی امید اللہ سے وابستہ کریں، جو ہر آن ہر لمحہ ہر جگہ موجود ہے، اور یہی دنیا میں آزمائش ہے۔ جب کچھ لوگ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو فرشتے انہیں گھیر لیتے، رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، ان پر سکون نازل ہوتا ہے، اور اللہ اپنے یہاں فرشتوں کے پاس ان کا ذکر فرماتا ہے۔ اگر کوئی گناہ کو گناہ سمجھ کر کرے تو ممکن ہے کہ اسے توبہ نصیب ہو جائے، اور اگر کوئی گناہ کو ثواب سمجھ کر کرتا رہے گا، عبادت سمجھ کر کرتا رہے گا، تو اس سے توبہ کی توفیق بھی سلب ہو جاتی ہے۔ جو کثرت سے ذکر کرتے ہیں وہ آخرت کی لذت سے آشنا ہو جاتے ہیں۔ دل میں ایمان کی کیفیت موجود ہو تو زندگی میں بھی آسانیاں پیدا ہوتی ہیں، اور اللہ کی رحمت شامل حال ہو جاتی ہے، پھر یہی شب و روز اسے راحت دیں گے۔ ہمیں اپنے دل میں اللہ کی یاد کا چراغ جلانے کی بہت ضرورت ہے۔ کردار کی بنیاد جس کے حلال ہے، اللہ کا نصیب ہونا جہاں ذات باری تعالیٰ سے آشنائی کا سبب بنتا ہے، وہاں بہت بڑا سبب ہے اپنی حیثیت کو جاننے کا۔ نتیجے قول پر نہیں، عمل پر مرتب ہوتے ہیں۔ اللہ کی یاد شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رکھتی ہے۔ اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جاؤ، سب کچھ مل جائے گا۔ زندگی تو زندگی ہے، موت بھی خوبصورت ہو جائے گی۔ اللہ کو کافر بھی مانتے تھے، لیکن مانتے اپنی مرضی سے تھے۔ ایمان یہ ہے کہ اللہ کو ویسا مانا جائے جیسا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منوائے۔ مرنا ہوتا ہے فنا ہو جانا، مٹ جانا، اور زندگی ہوتی ہے نیک عمل کو پیچھے چھوڑ جانا۔ جہاں سے اٹھ جائے وہاں کوئی ایسا اثر چھوڑ جائے جسے مٹانا زمانے کے لیے آسان نہ ہو۔ ایسے لوگ مرا نہیں کرتے، اسی کو زندگی کہتے ہیں۔ ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، اتفاق سے کچھ نہیں ہوتا۔ کائنات کا نظام باقاعدہ ایک نظام کے تحت چل رہا ہے۔ کوئی کسی کا برا نہیں کر سکتا، صرف برائی کا ارادہ کر سکتا ہے۔ اسی طرح کوئی کسی سے بھلائی نہیں کر سکتا، صرف بھلائی کا ارادہ کر سکتا ہے۔ اسی فیصلے پر اس کی آزمائش ہے۔ اللہ کی عظمت کا ادراک پیشانیوں کو سجدوں کے نشانوں سے سجا دیتا ہے۔ یہ عذر پیش کرنا کہ زمانے کا بہاؤ ہمیں اپنے ساتھ بہا لے گیا، اس مخلوق کو زیب نہیں دیتا جسے دنیا کا نقشہ بدل دینے کی قدرت دے کر پیدا کیا گیا ہو۔ جرائم کرتے رہنا، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کی خلاف ورزی کرتے رہنا، پھر مکر کے آنسو بہا کر دعائیں کرنا گستاخی ہے۔ جس معاشرے میں بے حیائی اور بدکاری بڑھتی ہے وہاں قتل عام ہوتا ہے، اور جہاں بددیانتی ہوتی ہے وہاں رزق تنگ ہو جاتا ہے۔ ہمارے پاس جو کچھ دیا ہوا ہے وہ اس مالک الملک کا ہے، اور اس پر اس کے احکام کے مطابق عمل کرنے پر انعام ہے۔ دوسری صورت اپنی مرضی کرنے پر نتیجہ سخت ہوگا۔ اللہ کا نظام اتنا کمزور نہیں کہ جو چاہے اس نظام میں دخل اندازی کر سکے۔ انسانی حیات کا کوئی حصہ ایسا نہیں جس کی رہنمائی قرآن کریم سے حاصل نہ ہو سکے۔
جب بندہ خالص نیت لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اسے اس بارگاہ سے نا امیدی ملے۔ یہ اصولی بات یاد رکھیے گا کہ کسی کے چرانے سے کوئی اللہ اللہ نہیں چھوڑتا۔ چھوٹنا اس رشتے کی کمزوری ہے جو اللہ اور بندے کے درمیان ہوتی ہے۔ جب بندہ اللہ اللہ شروع کرتا ہے تو اس کے اندر اللہ کے فضل سے ایسی کیفیت آ جاتی ہے کہ گناہ غلبہ لگنا شروع ہو جاتا ہے اور نیکی پر چلنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ آپ جتنا فاصلہ اپنے رب سے بڑھائیں گے اتنی ہی آپ کی مصیبتوں کا قد بڑھتا چلا جائے گا۔ دنیا کی تمام عورتوں کو برقع پہنا دو، پھر بھی حساب تمہاری اپنی آنکھوں کا ہوگا۔ لوگوں کو ایسا مذہب نہ سکھاؤ کہ وہ محرومیوں کو قسمت سمجھے، ظلم کو آزمائش سمجھ کر صبر کر لیں، حق کے لیے آواز اٹھانا گناہ سمجھیں، غلامی کو اللہ کی مصلحت قرار دیں اور قتل کو موت کا دن معین سمجھ کر چپ رہے۔ اے انسان، تو کیا ہے کہ تجھ کو وقت بتلائے گا، پیروں کے تلے تیرا یہ سر آئے گا۔ اتنا بھی گھمنڈ آج ہستی پہ نہ کر، کل نام و نشان بھی تیرا مٹ جائے گا۔ یا سر پہ آدمی کو بٹھایا نہ کیجیے یا پھر نظر سے اس کو گرایا نہ کیجیے۔ جانچ پرکھ ہے اوروں کی، یہ بھی سوچا خود کیا ہو۔ دنیا کی حالت اتفاق پر اور آخرت کے حالات تواتر پر مبنی ہوتے ہیں۔ دور اندیش وہ ہے جسے دنیا کی دھوکے بازی آخرت کے لیے کام کرنے سے نہ روکے۔